قَالَ يَا آدَمُ فرمایا اے آدم أَنْبِئْهُمْ خبر دیجئے فرشتوں کو بِأَسْمَائِهِمْ ان چیزوں کے ناموں کی فَلَمَّا پس جب أَنْبَأَهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو ان چیزوں کے ناموں کی خبر دی قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ اللہ رب العالمین نے فرمایا کیا میں نے نہ کہا تھا انی اعلم غیب السماوات والارض بے شک میں آسمان اور زمین کے غیب پوشیدہ چیزیں جانتا ہوں واعلم ما تبدون اور میں جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو وما کنتم تکتمون اور جو تم چھپاتے ہو رب العالمین ظاہر اور باطن سب کو جاننے والا ہے وَإِذْ قُلْنَا اور یاد کرو جب ہم نے فرمایا للملائکتی فرشتوں سے اس جدو تم سب سجدہ کرو لآدم آدم علیہ السلام کو فسجدو سب نے سجدہ کیا فرشتوں نے سجدہ کیا اس وقت جتنی مخلوقات تھی سب نے سجدہ کیا ساری مخلوق میں ایک ہی شخص تھا جس نے سجدہ نہ کیا الا ابلیس مگر شیطان نے ابلیس نے سجدہ نہ کیا ابلیس جن تھا سورہ کہف کی آیت نمبر 50 میں اس بات کا ذکر ہے یہ جن تھا عبادت کر کر کے اس مقام پر فائز ہوا کہ اسے فرشتوں کا استاد بنایا گیا لیکن حضرت آدم علیہ السلام کی توہین کر کے وہ ہمیشہ کے لیے مردود بن گیا ابا ابلیس نے انکار کیا واستکبرا اور تکبر کیا تکبر کے معنی یہ ہے کہ اس نے اپنے آپ کو آدم علیہ السلام سے افضل سمجھا اور تکبر کی تعریف یہی ہے کہ اپنے آپ کو کسی سے بہتر سمجھنا یہ تکبر ہے واستکبرا اور اس نے آدم علیہ السلام کے مقابلے میں تکبر کیا وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ اور کافروں میں سے ہو گیا اب شیطان کو مردود کر دیا گیا اسے نکال دیا گیا وَقُلْنَا اور ہم نے فرمایا یا آدمو اے آدم اسکن انت وزوجک الجنت آپ جنت میں رہیں آپ کی زوجہ جنت میں رہیں یہ کلام حضرت آدم علیہ السلام کے جنت میں جانے کے بعد اور حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا کی پیدائش کے بعد یہ کلام فرمایا گیا حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے حضرت حوا کو پیدا کیا گیا وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا اور تم دونوں کھاؤ اس جنت سے رغدن بلا روک ٹوک حَيْثُ شِئْتُمَا حَيْثُ جہاں سے شِئْتُمَا تم دونوں چاہو وَلَا تَقْرَبَا اور تم دونوں قریب نہ جانا هَذِهِ الشَّجَرَةَ اس درخت کے قریب نہ جانا فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ فرما تم دونوں ہو جاؤ گے حد سے بڑھنے والوں میں سے تو یہ حد ہے یہ درخت اس درخت کے قریب گئے تو حد کو کراس کرنے والوں میں سے ہو جاؤ گے 500 سال تک آپ جنت میں رہے جب تک اللہ نے چاہا جنت میں رہے اور جب اللہ رب العالمین نے یہ چاہا کہ اب آپ زمین میں جائیں اور زمین کو بسایا جائے تو فنسیا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس درخت کو بھول گئے قرآن نے بیان کیا اور آپ جانتے ہیں کہ اگر کوئی روزہ رکھے اور روزہ رکھ کر وہ بھول جائے اور بھول میں کھا پی لے تو شرعی مسئلہ کیا ہے اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا بلکہ حدیث پاک میں ہے کہ بھول کر اگر کھا پی لے تو وہ یوں سمجھے کہ اسے اللہ نے کھلایا اور اللہ نے پلایا آپ کو یہ بھلا کیوں دیا گیا اس لیے بھلا دیا گیا تاکہ آپ دنیا میں جائیں لیکن اللہ کے نیک بندے ہمیشہ عاجزی کرتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو گناہگار سمجھتے ہیں ایسے کئی بزرگان دین ہیں کہ ہوا چلتی تو رونے بیٹھ جاتے آندھی چلتی تو رونے لگ جاتے لوگ کہتے تو کہتے میں رو رہا اس لیے ہوں کہ یہ آندھی میرے گناہوں کی وجہ سے چلی ہے اگر میں نہ ہوتا تو مسلمانوں پہ تکلیف نہ آتی تو یہ ان کی عاجزی ہوئی ان کا مقام ہے تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھلا دیا گیا اور یہ آپ کی عاجزی ہے یہ آپ کا مقام ہے یہ آپ کا خوف خدا ہے کہ آپ کئی 100 سال تک اللہ کے خوف سے روتے رہے اور 300 سال تک خوف کے مارے آپ نے آسمان کی طرف نگاہ نہیں اٹھائی یہ اللہ کے نیک بندوں کا انداز ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ قطعی جنتی ہیں لیکن خوف سے روتے روتے آپ کے چہرے انور پر آنسوؤں کی لکیریں بن گئی تھیں
हुजूर ने इन्हें जन्नत की बिशारत दी है, हुजूर की बिशारत में इन्हें कोई शक और शुबा नहीं है। लेकिन जब अल्लाह के नेक बंदों पर खौफ का गलबा होता है तो वो सब कुछ भूल जाते हैं और अल्लाह की मोहब्बत में और खौफ में गुम हो जाते हैं। फअज़ल्लहुम अश्शैतान, बस उन्हें शैतान ने फिसला दिया। अज़ल्ला के माना होते हैं इंसान फिसलना ना चाहे तब भी फिसल जाए। अगर आपका पांव फिसल जाए तो आप खुद नहीं फिसलते बल्कि आपके ना चाहते हुए भी पांव फिसल जाता है। तो अज़ल्ला का जो सीगा है, अगर अरबी ग्रामर को कोई जानता हो तो वो भी जान सकता है कि अज़ल्ला के यही माना है कि आदम अलैहिस्सलाम ने जान बूझ कर ऐसा नहीं किया। فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا, शैतान ने इस दरख्त के बारे में इन दोनों को फिसला दिया। فَأَخْرَجَهُمَا, और उन दोनों को वहां से निकलवा दिया। मिम्मा, उससे जो काना फीही, जिस जगह में वो थे। وَقُلْنَا, और हमने फरमाया इहबितु, तुम सब नीचे उतर जाओ। बादुकुम लिबादिन अदुवन, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो गए। दुनिया में दुश्मनियां चलती रहेंगी, जन्नत में किसी किस्म का बुग्ज नहीं होगा। दुनिया में जाओगे ये हालात तुम्हारे साथ होंगे। वलकुम फिल अर्द मुस्तकर्रुन, तुम्हारे लिए जमीन में मुस्तकर्रुन एक आर्जी ठिकाना है। व मताउन, और बरतना है, इस्तेमाल करना है, फायदा उठाना है। इलाहीन, एक वक्त तक, फिर तुम्हें दोबारा मरकर अल्लाह की बारगाह में हाजिर होना है।